ریڈیو وائس آف سب لندن تا مداتو ترمی مسامے من سما سمحا کے جانے سندھی مانو دنیا کے جن ملک میں رہی مجھے آواز بدھی رہا ہے آؤں ان کی تھوڑائتی آئی سامعین انہیں پروگرام وسیلے میں پہنے کتاب سون ورنی گودی جو تعارف پیش کرے وہ کتاب سندھ کے نامیاری لیکھکائن کے چون دکانوں پہ مشتمل ہے ان کا پوئے حضرت شاہ عبد الطیف بتائے گئے شاعری کے مختلف دکھن کے اجاگر کرے پہلی کتاب عالم سے بابا کری جو تفصیلی تعارف پڑھ چھ قسطن میں ریڈیو واٹسپ سے لندن کا پیش کرے سامعین اج جی کتاب کے بارے میں اور تمہیں بدائیں گی وہ کتاب میں 12 ایڈر کے لیے لکھی ہوا جن کو عنوان ہے اخلاقی قدر موضوع مطابق ان کتاب میں انسانی اخلاقی قدروں کی افطار پھیلا ہے جے کہ ہر فرد لے لا چاہے نندو ہو چاہے وڈو چاہے مرد توڑے عورت مطلب سماج کے ہر فرد کی اشد ضرورت ہے جس تھی مانو کے یہ خبر نہ پوندی تو وہ پان چھا ہے سبھی زندگی کی مقصودیت کیا ہے جیسا وہ کدیں بھی کہیں دھرتی لا سماج لا بلکہ پینو پان لا بھی کارائٹو فرد ثابت تھی نہ سکے سماج میں سندس ہونے نہ ہونے کا کوئی فرق نہ پڑے ان کرے میں ان کتاب کے مستقبل کے معماروں میں نوجوان نسل کی رہنمائی کے مد نظر رکھتے لکھو ہے جن میں پرمپروں کے انسانیت کے وقتن کے مختلف سوالوں کا سمجھائن کی کوشش مختصر مضمون کی صورت میں کی ہے جیسے مضمون ایک جیسا موضوع مواد میں سنا رہے ہیں اصل انسان شاگردن کی عمر کی نظر میں رکھتے آسان عام فہمدر پر محاورہ کا تبادلہ کم مضمونن میں تتب آئل بیتن کی سمجھانی دنیا تھم تو قرآن آیتن حدیثن کے مختصر سمجھائی ہوا مشکل لفظن کی معنی کچھ نوٹ میں انہل ہوا ان کتاب میں شاہ لطیف جاگے کے بیت آئین آئین یہ غلام محمد شاہوانی صاحب دی رسالے میں آنڈالی ہیں ان کتاب جو پہلی چھاپو محمد مصاد علی اکیڈمی یہ سو لہنے شاہوانی کے ائیں بیو چھاپو سندرانی پبلیکیشن حیدرآباد دے ایڈیٹر غلام مصطفیٰ سولن جی بارہ ادب میں مضمون نویسی کے موضوع پہ کتابوں کی کھوج کے محسوس کرنے کی یہ رکھا پہ جو 2016 کے اکتوبر میں بندو رنگ کے ٹائٹل کا شائع کیا ہے اچھی شکر میں نے کتاب کی قیمت 84 روپیہ ہے جو سندھ کے راستوں پہ حیدرآباد کے مختلف بک اسٹالوں پہ موجود ہیں وہ کتاب جو پہلی چھاپو جن میں اساں یا جے وڈا سب جا عالم ادیب ہیں انہوں نے مجھے سمجھ پہ جے کرایا دینا ہے یہ بھی لگل ہیں اور جد انہوں نے یہ کتاب میں جدا یوسف سندھی وغیرہ ولد صاحب کے طرفاں پیش لگتا ہوں اتفاق سے بے چھاپے میں وہ نہ تھی سکیا تو جو کرے پہلی چھاپے میں تمہاں کے لئے ہم سبھائیں گے وہ وری بے چھاپے میں فائنل کتاب کی ریڈ کرنا تھی کتاب جو انتصاف ہم کہیں گے پیارن بارن محمد مصطفیٰ پتر محمد بی ای محمد بلی ایسا ای پوٹو محمد عارف انہوں نے نالے کہہ رہا ہے یوسف سندھی صاحب نے میں لکھے ہوا ہے اخلاقی قدرن محبت رسائل بکتا گزرل کافی سالن سان سندھی ادب میں جو کہ خواتین دیکھتا ہوں انتہائی محنت لگن جستگی سان سندھی ادب جا گھرا بھرے رہی ہیں محترمہ پروین موسا میمن جو نام انہوں نے سبھی کا متھا ہوا ہے جن سندھی لیکھتا ہوں جو بیٹ میں پروین موسا میمن ان قریب منفرد ہو کے سکے تھی پسند میدان تحقیق تقریب ہے قدیم ہے جدید تو پین سندھی لیکھکان جو لارو فکشن نہ کبھی میں موسا میمن جو لکھل کتنی ہی کتابوں کے نرگو مختلف ادارن پانا سارا چھپیے ہوئے ہوئے پر کیس پہنگے انہیں ہی ہو رہے تھے کتنا ہی انعام ایوارڈ پر ملی چکا ہوں جمع یا گال چکی تھی دیئے تھی تو سندھی تو انہی ہے پہنچی کی کم میاری این وقت دے خود جن لے چکا آپ پرمین موسا جو ہی کتاب اخلاقی قدرت انہی سسلے بھی کری ہے جن میں نندن موزن کے سنی انسانی اخلاقیات جو اہمیت پہ ہو دنی ہے اہی کتاب بنیادی طور پر بارن کے لائی لکھے ہوئے ہیں پر جے کنے والدین استاد بھی غور کا کرن دا انہی پہ عمل کرن کی کوشش کرن دا کتاب میں دسل ملک نقطن کے روشنے میں پہنے باروں میں شاکردن کی تربیت کرنا تا چاہتے سماج میرے سماج کے ہونہاروں کے مستقبل کی زندگی میں بہتر کردار ادا کرنے کی واٹ ملی کرنے کی میں یہ کتاب ڈاڑی دلچسپی اور دھیان کا پڑھے اور خواہش رکھوں تو سب ماروں بھنروں والدین استاد کو غور اثر کریں
ਜੇ ਅਸੀਂ ਸਮਾਂ ਦੀ ਕਦਰ ਨੂੰ ਇਕਲਾ ਕਦੇ ਅਹਿਮੀਅਤ ਦਿਓ ਅੰਦਾਜ਼ ਮਿਲੇਗਾ। ਇਸ ਵਕਤੇ ਮੈਂ ਕਿਤਾਬ ਜੋ ਵਲੀ ਰਾਮ ਬਲਬ ਸਾਹਿਬ ਲਿਖਿਓ ਵਲੀ ਰਾਮ ਬਲਬ ਸਾਹਿਬ ਲਿਖੇ ਤੋਂ ਅਖਲਾਕੀ ਕਦਰ ਮਾਨਾਇਤੀ ਭੈਣ ਪਰਮੀ ਮਸਾ ਨੇ ਮੰਗੇ ਸੱਤੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਜੇਕੋ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਤਹੀਏ ਦੇ ਸਾਹੇ ਬੰਦੇ ਅਖਲਾਕੀ ਕਦਰਾਂ ਦੀ ਜਵਾਲ ਕਦੀਰੀ ਇਹਨੂੰ ਕਾਟ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖੀ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਸਭ ਦਿਸਾਂ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀ ਆ। ਮੈਂ ਅਖਲਾਕਿਆ ਕੇ ਫਿਲਾਸਫੀ ਫਲਸਫੇ ਜੋ ਮੈਂ ਫਸਲਾਂ ਚ ਅਹਿਮ ਮੌਜੂ ਸਮਝਣ ਦੇ ਅੱਜ ਦੇ ਦੌਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਣੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ। ਪੁਰਾਣੇ ਦੌਰ ਦੇ ਅਹਿਮ ਨਾਮਵਰ ਫਲਸਫਨ ਪੈਂਦੇ ਛੋਟੇ ਫਿਕਰ ਦੇ ਢਾਂਚੇ ਇਹਨੂੰ ਵਕਤ ਤਾਈਂ ਮੁਕੰਮਲ ਨਾ ਸਮਝੋ ਜਿਸ ਤਾਈਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹ ਮੌਜੂ ਤੇ ਪੈਂਦੀ ਸੋਚ ਐ ਰਾਏ ਜਾਂ ਨਜ਼ਰੀ ਦੇ ਇਜ਼ਹਾਰ ਨਾ ਕਰੀ। ਇਹ ਹੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਅਸਾਂ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਸਭਨੀ ਜ਼ਬਾਨਾਂ ਅਤੇ ਤਜ਼ੀਬਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖਾ ਅਤੇ ਮਿਆਰੀ ਕਿਤਾਬੇ ਮਿਲਣ ਸਾ ਜਿਨਨੇ ਫਲਸਫੇ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਤਾਂ ਨਈ ਨਸਲ ਦੇ ਲਈ ਦਿਲਚਸਪੀ ਅਕਾਦਮਿਕ ਜ਼ਰੂਰ ਜ਼ਰੂਰ ਥੀਂਦੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਸਾਂ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਆਮ ਪੜ੍ਹਨ ਦੌਰਨ ਦਾ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਮਾਂ ਭਰਪੂਰ ਫਾਇਦੋ ਹਾਸਿਲ ਕਰੇ ਸਕਣ। ਇਹਨਾਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਨੇ ਇਖਲਾਸਿਆ ਦੇ ਮੌਜੂਦ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਜਿਤਰੇ ਮਵਾਦ ਪੇਸ਼ ਕਰੇ ਹੋਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੌਜੂਦ ਦੇ ਜਿਤਰੇ ਪਹਿਲੂਆਂ ਦੇ ਆਪ ਤੋਂ ਕਰੇ ਹੋਇਆ ਜੋ ਆ ਉਹ ਪਹਿਲੀ ਜਾਏ ਤੋਂ ਅਹਿਮੀਅਤ ਗੁਹਾ ਮਿਲਣ। ਕਾਜ਼ਿਮ ਲੇਖਕਾ ਜਾਂ ਮੁਸਲਿਮ ਇਤਰਾਜ਼ੀਆਂ ਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਉਸਤਾਦ ਸ਼ਤੀਸ਼ ਵਾਲਦਾ ਹੈ ਇਹ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕਿ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਸ਼ਹਿਰੀ ਹੈ ਸੰਦੇਸ਼ ਤਕਨੀਕ ਤੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਨੂੰ ਸੰਦੇਸ਼ ਅਦਬ ਨਾਲ ਲਗਨ ਅਵਰ ਚਾਈ ਇੱਕ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਰੱਖੀ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਸਬੂਤ ਇਹ ਆ ਜੇ ਹਮ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਲਾਗੀ ਤੇ ਸ਼ਾਇਆ ਕੀ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਮੁਝੇ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਤਹਿਕੀਕ ਦੇ ਸਮਾਂ ਇਹ ਪਦਕ ਕਰਨ ਨੂੰ ਮੁਸਲਿਮ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਕਲਮ ਤਕਨੀਕ ਤੇ ਤਨਕੀਦ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਨੇ ਆਉਂਦਾ ਵੱਡੀ ਬਹਿਸ ਹੀ ਕਰਨੇ ਕੋਈ ਸਲਾਹ ਜਾਂ ਕੰਦੀ ਇਜਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ। ਹਾਣੇ ਪਾਣ ਇਖਲਾਕੀ ਕਦਰ ਜੋ ਜੇਕੋ ਸੈਕਿੰਡ ਐਡੀਸ਼ਨ ਮੈਂ ਆਈ ਉਹਨੇ ਤੇ ਰੱਖੀ ਤਾਂ ਕਿ ਕਿਤਾਬ ਜੇਕੋ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੈਕਿੰਡ ਐਡੀਸ਼ਨ ਨੇ ਇੱਕ ਸਾਥ ਸਾਂ ਪੈਰੀ ਬੱਚੇ ਜਾ ਯੂਸਫ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਵਲੀ ਰਾਮ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਰਾਜਾ ਰੈਡੀ ਜਾ ਜਿਹਨੇ ਮੁਕੇ ਅਪਲੋਡ ਜਾ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਪਬਲਿਸ਼ਰ ਦੀ ਜਲਦਬਾਜ਼ੀ ਸੀ ਹੁਣ ਸੈਕਿੰਡ ਐਡੀਸ਼ਨ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਪਬਲਿਸ਼ਰ ਜੋ ਨੋਟ ਵੀ ਲਿਖਿਓ ਹੈ ਇੱਕ ਸਲੀਮ ਜਮਾ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਤਫਾ ਮੁਆਗ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਅੰਦੋ ਉੱਤੇ ਇਹ ਤਾਂ ਆਪ ਬੁਧਾਇਆ ਸੀ ਗੁਲਾਮ ਮੁਸਤਫਾ ਸੋਲੰ ਜੀ ਲਿਖੇ ਤੋ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆਂ ਮੈਂ ਉਹ ਹੀ ਕੌਮ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਈ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਬੁਨਿਆਦੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਅਦਬ ਦੇ ਦਾਨ ਨੂੰ ਇਹ ਕਾਰਨ ਉਹ ਤਾਂ ਤੇ ਅਦਬ ਦੇ ਬੁਨਿਆਦ ਸੀ ਜੇ ਤਾਂ ਇਹ ਕਾਰਨ ਉਹ ਅਦਬ ਮਜ਼ਬੂਤ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਅਦਬ ਤੋਂ ਸਗਾਰੇ ਲਿਖੇ ਜਾਂਦੇ ਜੇ ਤਾਂ ਕਾਰਨ ਉਹ ਅਦਬ ਵੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਉਹ ਅਦਬ ਤਾਂ ਆਲਮੀ ਅਦਬ ਸਾ ਕੋਲੋ ਕੋਲੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾ ਜਾ ਸਕਦੇ ਕਾਰਨ ਹੀ ਅਦਬ ਨੇ ਇਖਲਾਕੀ ਕਦਰ ਦੀ ਵੱਡੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਹੈ ਚੰਦ ਉਲੀ ਨੇ ਸਮਾਜੀ ਕਦਰ ਮਜ਼ਹਬੀ ਕਦਰ ਜਾਂ ਇਖਲਾਕੀ ਕਦਰ ਨੈਸ਼ਨਲ ਬੁੱਕ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਤਰਫਾਂ ਬਾਰਾਂ ਅਧਨੇ ਪ੍ਰੋਮੋਸ਼ਨ ਚਿਲਡਰਨ ਲਿਟਰੇਚਰ ਕੌਮੀ ਮੁਕਾਬਲੇ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਪੇਸ਼ ਕਰੋ ਗੇ ਉਹ ਅਖਬਾਰ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਭਨੀ ਬੋਲੀਆਂ ਦੇ ਅਧੀਬਨ ਪੈਂਦਾ ਪੈਂਦਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਲਿਖੀ ਹਿੱਸੋ ਵਰਤੋ ਸਿੰਧੀ ਅਦਬ ਐਂ ਬੋਲੀਏ ਇਸਦਾ ਕਿਆ ਰੱਖਣ ਦਾ ਕਰਮੀ ਮੁਲਕਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਪੈਂਦੇ ਸਿੰਧੀ ਬੋਲੀਆਂ ਨੇ ਇਕਲਾਸੀ ਪੱਧਰ ਦੇ ਮਜ਼ਮੂਨ ਬੋਲੀ ਤੇ ਇਹ ਤਵੀਨ ਮਜ਼ਮੂਨ ਲਿਖੀ ਮੈਂ ਮੁਕਾਬਲੇ ਨੇ ਹਿੱਸੋ ਵਰਤੋ ਐਂ ਹੋਰ ਵੀ ਨੰਬਰ ਤੇ ਰੱਖੀ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਸਿੰਧੀ ਬੋਲੀਏ ਦੀ ਅੱਖੀ ਮਿਲੀ ਪਰ ਇਕਲਾਸੀ ਪੱਧਰ ਦੇ ਮੋਲੀਏ ਤੇ ਜੋ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਤਵੀਨ ਮੁਲਕਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਹਿਨ ਮਾ ਪਤੀ ਮਿਸਤਲ ਖਿਆਲ ਮਾਹਿਨ ਪਈ ਕਹਿਤਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਸੀ ਚਾਕਾਂ ਤਬੀ ਦੇ ਸ਼ਾਰ ਕੋਮਨ ਦਾ ਸਫੀਰ ਹੁੰਦਾ ਪਰਮੀ ਮੂਸਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਲਮਾਂ ਪਰ ਇੱਕ ਸਿੰਧੀ ਸਫੀਰ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰੇ ਇਹਨਾਂ ਲਈ ਅਸਾਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸਮਝੋ ਤੇ ਬਾਕੀ ਪਰਮੀ ਮੂਸਾ ਦੇ ਕਿਤਾਬ ਇਖਲਾਕੀ ਕਦਰ ਬਾਰਾ ਨੇ ਅਦਬ ਮੇ ਕੀਆ ਰੱਖਿਆ ਪਰਾਇ ਮਾਨਨ ਦਾ ਆਂਦੋ ਬਣੇ ਤੇ ਸਿੱਧੀ ਸਿੰਧ ਦਾ ਬਾਰ ਤੋੜੇ ਨੂੰ ਜਮਾ ਇਹਨਾਂ ਕਿਤਾਬ ਮਾ ਫਾਇਦੋ ਹਾਸਿਲ ਕਰੀ ਸਕੇ ਉਮੀਦ ਤੇ ਤਵਾਂ ਇਹ ਕਿਤਾਬ ਪੜੀ ਕੋ ਲਾਭ ਹਾਸਿਲ ਕਰਦਾ ਐਸਾਂ ਦੇ ਰਾਇ ਦਾ ਆਗਾਹੀ ਕਰਦਾ ਗੁਲਾਮ ਮੁਸਤਫਾ ਸੋਲੰ ਜੀ ਵਾਦ ਮੇ ਸਲੀਮ ਤੇ ਮਾ ਸਾਹਿਬ ਲਿਖੇ ਤੋ ਪਰਵੀਨ ਮੂਸਾ ਮਹਿਮਾਨ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਲੀਮ ਅਤੇ ਅਦਬ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਤਮਾਮ ਬਣੇ ਜਾਤਲ ਸਿਮਾਤਨ ਗਿਆਨ ਸਾਮਿਆਵੰਦ ਉਸਤਾਦ ਅਦੀਬ ਤੌਰ ਤਾਂ ਮੰਗਵਾਈ ਹੈ ਇਹ ਸੰਦੇਸ ਭਾਗ ਹੈ ਜੇ ਸੰਦੇਸ ਦਾ ਭਾਗ ਇਨ ਖਾਨਦਾਨ ਸ਼ਹਿਰ ਸਾਂ ਲਾਗਾ ਪੇਲ ਹੈ ਜਿੰਦੀ ਮਿੱਟੀ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਤੇ ਅਜ਼ਮਤ ਦੀ ਮਨੀਆਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ ਹਿਨ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਕੁਤਮ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਹੂਲ ਅਲਮੀ ਅਦਬੀ ਸਮਾਦੀ ਰੁਤਬੇ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਬਰੂਤੀ ਕਾਣ ਮੰਗਾਲ ਸਕੂਰੂ ਚੀਜ਼ਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਤਾਰੇ ਅਈ ਕੁਟੰਬ ਦਸੋ ਦਸੋ ਅਈ ਬਾਪ ਦੇ ਦਿਓ ਗਾਰੇ ਬਿਤਲੇ ਦੀ ਅੜੀ ਤੇ ਜੋਤ ਜਿਆਰੀ ਅਈ ਜਲਾਈਆ ਜੋ ਉਤਰ ਦੇ ਵਾਰਿਆ ਸੀ ਰੇਗਿਸਤਾਨ ਏ ਗੁੱਟ ਹਾਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਪਿੰਡੇ ਮਾਲੇ ਸਾਹ ਦੁਨੀਆ ਸਦੀ ਮੈਂ ਪੈਤਲ ਪੋਤਲ ਪੜੇ ਲਿਖੇ
سدرل سلجل مانون کے کرے مشہور معروف تھی لکھ شابا کے انہیں انہیں عظیم ماون کے جن پہنے جنم بھومی اتنے کے ناز کردے بڑے فخر سان پانت کے منرائی ہیں اساں دی یہ لائف فائٹ استاد ادیبا پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں سماج سدھارک مثالی عورت پہنے نور بھری ہسیوں سال ہیں تو اچھے ونجا میں اتنے شہر دے موجود شخص مانون ہوں سا مہمان دے گھر میں کھولی پرائمری تعلیم مچھی عمر کوٹ ماتلی چھٹیں جسلے میں پڑھی سیکنڈری تعلیم سانگر جسلے این اس خاص میں ورسائی ان جو سبق سندس مختیار صاحب کی بھی سے ساری بدلی ہوئی منجی عمر میں ہی مختلف شہروں کی تعلیم انہوں نے اعتماد پیدا کیا تو یہ شوق بھی تک لاتا میں پہلے نمبر تھا جنہیں کرے سندھی پنجے درجے کا نصابی کتابن سان گڈ اتبی کتابن سان گڈ لنگ لائے ودان نتیجے علم دے ان یہ اتساہ سے پنجے درجے کا وتی این ایس سندھی تائیں فرسٹ کلاس فرسٹ پوزیشن مانی لی رہی این یہ مٹی مانا ڈپلے کے لیے گری گری علم کی جوت دیا رہی این اے انگریزی ادب میں کرائی ہوئی تو اکانوے سنوں سن پبلشر کلس کمیشن پاس کرے لیکچاری مارے اچھی ایسوسیٹ پروفیسر دے مان مرتبے تائیں پہنچی ہے اللہ تعالیٰ سے سندس علمی ادبی سماجی اور تبلیغی قسم کے تن جو موقع اترو تو گھڑوں دے جو خود بھی پلو انہوں نے نالو کھنی پہنگی سنگان پہنگی کرائے اور وہ شہر آیا جو میں پرمین مانسا میں مانسی آدھی آبارے پیپلے کے ڈی این ڈی یعنی علم دی جوت بھی شہر بنائی سگینا تری عمر تائیں ہمت محنت سان 212 میں سندھ یونیورسٹی میں پی ایچ ڈی امتحان 55 سالوں کی عمر میں پاس کری پر ان کے پی ایچ ڈی ڈاکٹر تھن لائے 8 سال محنت کرنی پی جا گال ثابت کرے تھی تو یہ عورت ہوجن کے باوجود انتہائی حوصلہ مند ہے ثابت کرنا سندس مجموعہ کی تعلیم سے وٹھی ہیل تائیں وہ مسلسل جاکوڑ کرے سندھی ادب کے لیے پنجو سارو کارائتو کردار ادا کرنے کے لیے 19 سالن دی عمر میں ان کی شادی پنجے اوقات انجینئر انور خان سے تھی جنہوں کے سکنیانی نالے ڈاکٹر سمر آئے پتے ڈاکٹر شیوا سے بھرتا ڈینٹسٹ ہوں کئی بار شادی شدہ انسان کی اولاد تک اور نندیوں پتے محمد مشتبہ انجینئرنگ میں ایم ای بی میں پڑھی رہی ہیں کبھی سر وارو پچاریوں میں آئے پر ان کا بھاؤ اور بھائٹا انجاہے جا گھنے مانے پچاروں کا لکھوا بڑی ودن اردن پہ کرتا ہوں یہ ہی گھر آؤں پانا کے پچاریوں سبائیں گے فخر محسوس کرے تھے مطلب تو پڑھنی نے سرواری مرگو پہنگے اولاد پر بائرن نے بینرن اولاد نہ بہتل تعلیم ہے طبیعت جو ماحول کے بات ہے وہ اچھے اچھے کا لکھن دیتے ہوئے تھے پر باقاعدہ سندس کم چھپجن 304 کا شروع تھی سندس کی شروعات کرنے میں مضمونوں کی صورت میں تھی لکھنے کی جمع کہانی کری احمد ماؤ کے دلازے لکھیں ہیں 204 میں سندس پہنی کتاب سندی ادب جازے چھپے جو کو روشنی پبلیکیشن چھپرائے ان کا سوال بھی آج کتاب میں مختلف اداروں چھپرائے ہیں جو میں اسلام آباد میں سندس میں کتاب چھپرائے ہیں موجودہ وقت پی ایس ایس اکیڈمیوں میں سندس کتاب پڑھایا ونجن تھا جس نے بھی تمام وڈی ترقی ہے ایڈوانس لاہور وارن سندس تازہ پی ایس ایس کے بارے میں کتاب چھپرائے ہیں کریم موسا میمن ایک عورت کی حیثیت میں پہنے سندھی بھینوں کی نمائندگی کرتے پی ایچ ڈی جو عنوان چند سندھی نسل کے طبقے میں عورت چند 1985 تائیں یہ تحقیقی ابیاس ان جو تمام اہمیت جو حامل آئے ڈاکٹر پروین جو کتاب بنتے ڈاکٹر نبی بخش بلوچ ڈاکٹر غلام علی علانا ولی رام بلد ڈاکٹر سیدا حسین ڈاکٹر نور اپری خواجہ ایترن ادب دوستن ادیبن دانشورن گھڑوں سارایو آئے وہ پچھلے بھی یہ دیا تھی دیہ پردے میں روشنی جو یہ شما تھی سر نکری مزاق کیا جو سامنے جاگن دا پاور آف لائی کے لیا ان کی دعائیں اللہ تعالیٰ کے ہمیشہ خوشوں کو آپ کرنے بلد رکھے یہ انا ودیت علم ادب ہے جہاں پر جو تبلا کہ بھی کولی ملائے ادب ملائے دیس پردے کے پاہن سے جو پیغام رہتا ہے انسان ذاتی کے مرکن بھی رہے آمین ہاں اچھو تو اسی سندس کارانی ادب کے لکھل کتاب اخلاقی قدر ماں کے کارا کی جانی کہ گلن جی کلیوں کے گلن کھلن جی سیوں سندس کار اسی ہیں معصوم لائم لکھیاں مرکی سران خوشی سا واسطی جانی اخلاقی قدر کھولے دکھو دن میں کہڑو انمول خزام اخلاقی قدر اس کتاب نے نالو بٹھائے تھے تو لکھ بات لیں عمر مطالعے مشاہد میں جانا بھی کھانا ہے سب مضمون انسان ذات کی چنائی سے لگاتل ہے یہ دنیا چنل عمل کے کرے پورا من خوشحال سچی یافتہ تھی سکے تھی
چھو تو کہنا عملی اخلاقی قدرن کے جنم لیا تھا اخلاقی قدر قبیلن قومن ملکن اخلن کی تاریخ تہذیب سمند امن کو جالی ہے کرتی نامی میں یہ کتاب دیکھو وزن کا بھی ساتھ کار آئے تو آئے تو نیشنل فاؤنڈیشن کے ایڈورٹائز تحت عمل میں آئے جن میں سام پہلی مضمون اخلاقیات اقدار آئے میں نے کافی قرآن شریف جن جو آیتوں شان لطی سجا بیت ان کا بھی مضمون ہے جن میں بطور ابراہیم علیہ السلام کے قصو ایک سیدی غلام کے قصو اور یہ پھر تین مضمون میں نے بات کی کہ تنویر عباسی کی شاعری کا مثال مقصد تو سبنی مضمون جو جو تفصیل ڈیندا سی تو ڈگو تھی ویندو پر جنرلی ان کتاب میں 18 مضمون آئیں جو انتہائی اہم مضمون جو آئیں جن میں کہ انتہائی مختصر سکے حوالہ شعر کول تمام بدائیں انہوں کی اہمیت گھنی آئے ڈاکٹر پروین جو کمال ہے میں انتہائی محنت سے موزن پہ لکھے شعر ہے انہوں دوارت قرآن میں حدیث بن جہاں والا گولی دارن کے مختصر لفظن میں تمام ودی معلومات میں یاد کریا میں کتاب دی کو بھی آئے تو کتاب بنی قرآنی دارن کی کتاب ہے انہوں نے جہاں زبان میں ترجمہ کئی ہوئی دے تو انہوں ملک دی غارن لا مرد جان لا موضوع ایل سالی آن دا جن میں قرآن حدیث سے ودی دنیا دی ودن شہرن عبیبر میں دانشورن جہاں والا تمام ایسان کے تمام دنہ میں کریں گا تو دنیا جو ہر راج جنہوں پرنگے بولیے میں کرم دے تو کس مکیاں موزی نوان یا اجنبی میں لگن گا یہ آئی میں کتاب دی وڈی میں وڈی سامنے آبی ہے جلہ ڈاکٹر صاحبہ دے مضمون واری سندر علمی دنیا واری لگی تھی ساگے تو تکواب پر ان کتاب میں آئی مضمون اما وڈا وڈو لاب حاصل کندا ان کی جوائے تو ڈاکٹر کریم نے شامنے میں دے کلمہ کے انا رب پاک لگی سکتی دے این سب کا جاریہ طور مزید لکھنے کی چوسی کتا کرنا کتاب میں پہنجے پاراں دے میں لکھ کا لکھے ہوا ہے انسانی اخلاقی قدرن دے گلدستے دی ہکی کو پنکری ان سماج دے ہر شخص دے فطرت لا ضروری ہے جے کہ یہ سب تنا گڑا جن کا ایک نیک دل اے نیک عمل مانو دے نجات دے سامی کھتی ہے اے ہر ہک میں واسی دی وندن اہم دے یہ دنیا جنت اے دھرتی دے ہر اس ضرور گلستان بڑھ دی وندن ان دھرتی کے ٹکڑے کی علی بیٹری کرے تو امن میں سکون ہے اخلاق کی دنیا ایک ہی قدر نہیں اسی سے یہ امن میٹنگ ہے پیترا ہی سمیدار ہے کام سنسون میں دیشہ میں کوٹھائی تھا ایک جلسہ جنوں سے کریں تھا تو امن میں سکون قائم ہے سہی ہوگی پر ناکام کیوں تھا لگے یہ تو تھا حقیقت میں یہ کرم نہ تھا چاہیے جو کہیں ہک فرد پہ رہے سکون میا کرے دے نہ سکے آئیں جنہا کترا ہی سبب ہوجن پر یہ منن کے دے تو ابھی بھی مانا مانا تو موکلا ہو گیا سندھ دے بائے اے مان عبید احمد علی کتاب کی وجود کے ماغ میں لکھے آئے تو تاریخ دے ہر دور میں انسان کے انسان مجھے بھی قومیت کے مالے کے سکھ ہوا تیرے پیدا دنے میں قدرتی آفتن میں ببائن اے میں بلائن انسان کے بارے آئے جتری تقریب کے سنے میں اشرف المخلوقات بھی دنیا ہم نے پہلے اشرف المخلوقات ہونے کی نفی کیا انہوں نے کاب کا شرم نہ کریا انہوں نے پہلے ترائی کا پرفارمنس مولا کے موتا ہے موتی ہوا مچھے ہوتی کا پہلے ہم دے جاتے ہیں وہ جمع دیا تھا جی ہر نو جا والبار یا شاہدی کے لئے تھا دھنی صدور و انہا انسان انہا نامی مچھے ہوا یہ ضرور پلین مشین کرن کے تھے تو ملکی ہے ان بدئی بدئی دے تکراو آرے میں دھرتی ہے کہ ملکی بدئی واقعی لانا ہے کہ یہ عام ہو جی جانا ہے اور بدی خود بخود نامرادی اور زوال کی صورت اختیار کرے گا جیوں تو شاعر ادیب اور عالم پہنچے قومن جا ترجمان آئیں سفیر آئیں قلم قلم کل یہ سفر قوم کے مانو پہ دے موڑے تھے اور یہ سفر کتھن ہوں دے قوت واریا کل مجھے طاقت آستے آستے لفظوں کے ذریعے سدھی روح کے اثر انداز کی دلین کے تقسیم کرے گی ٹیگور پالستان شیکسپیئر کالجا دھرم مرتی ڈانٹے ڈنکن ہمر ملٹن گوتی رومی جامی حافظ لطیف ایاز سمیر عباسی کینٹ دہی پردہی ادیب سے شاعر کے پڑھی دیتے تو انسانی عظمت محبت اور بھائی چارے کی فلاسفی دکھائی دیں گی کلم کلمن جا چکیل نقش سدا بار سدا قائم رہنے والا چھو تو کلم کی قوت ہے یا علم دے بنیادی قومن دے تقدیر دی پاسوان ہے کہیں قوم دے آئیں دے نہ قوم دے باہر ہیں اساں دے ایندو نسل تبہ کامیابی ہیں کامرانی مان دے دلے سے دے تعلیم اے تجیت انسانی اخلاقی ہے معیارن مطابق تھی
निर्जवान नसल इन भक्तियों के नायाब फरमायो ऐं बका जो निशान आई ऐं उन्हनि जी तालीम ऐं तरबियत ऐं सुधारे लाइ जेतिरा बि पार था वञनि जेतिरियूं कोशिशूं कयूं वञनि इहे घटि आहिनि। ॿाराणो अदब उन्हनि उपायनि जी हिकु कड़ी आहे। नेशनल बुक फाउंडेशन जे वॾे इदारे तर्फ़ां प्रमोशन ऑफ इंडियन लिटरेचर जे सिलसिले मुताबिक़ आयल हिकु किताब लिखियोम जो तवील मज़मून जी सूरत में लिखियो पर ॿारनि जे सहूलियत लाइ हिन किताब जे मौज़ूअ ते मुख़्तसिर मज़मूननि जी सूरत ॾिनी वई आहे। उन्हनि मज़मून में केतिरा ई मौज़ू आहिनि जेके असांजे रोज़मर्रा जी हयातीअ सां लाॻापियल आहिनि जिन ते हर कंहिंजे शख़्सियत ते दारो मदार आहे। मज़हब जी मक़सूदियत वालदेन ऐं औलाद जे रिश्ते औलाद जी तइलीम ऐं तरबियत दोस्तीअ जे रिश्ते खादगे जी अहमियत किफ़ायत शारी छा आहे बुखल ऐं शिजूस ख़र्चे खां कीअं बचजे हिबुल वतनी जी अहमियत छा आहे अदल ऐं इंसाफ़ सां इंसानियत जी केतिरी तरक़ी थिए थी अमन हिन दौर में केतिरो ज़रूरी आहे केतिरो शुरूअ खां ज़रूरत हुजे फ़र्ज़ शनासीअ जी छा हैसियत आहे ख़ुदि आत्मादी दादा वफ़ाई सबुर इल्म जी अहमियत या किताब दुनिया जा अज़ीम तरीन तोखा सौगात आहिनि या रुहानियत अहिड़ा मौजू आहिनि इन्हनि मौजूदनि जी मक़सदियत इंसानी इख़लाक़ी क़दरनि जी इतार जंहिंजे हिन दौर जे हर नंढे वॾे ॿार ॿुढे मर्द औरत मथे पर हर फर्द खे ज़रूरत आहे छो त इंसान जी इंफ़रादी हयाती जे दारो मदार समाजी ज़िंदगीअ ते ऐं हू पंहिंजे ई तरतीब थियल समाज जो हिकु अहम ऐं ज़रूरी जुज़ो आहे। मथियनि सभिनी मौज़ूनि जे तालुक़ समाजी हयातीअ जी हर पहलूअ सां दुनिया में घणा ई धर्म या मज़हब आहिनि जिन सभिनी में केतिरा ई इल्मी इक़्तिसादी समाजी सियासी ऐं मज़हबी फ़लसफ़ाई नज़रियूं आहिनि पर घणे पाणे सभिनी जे इमारत जो बुनियादु अख़लाकियात जे फ़लसफ़े ते ॾिठल आहे। जेसिताईं उहो इंसान कॾहिं हिन धरती ऐं समाज तोड़े पंहिंजो पाण लकाराए थो सघ नथो थी सघे जेसिताईं हुनखे अख़लाकियात जे फ़लसफ़े जी ॼाण हुन जो अमल न आहे न त हुन जे हुअण जा हुअण सां समाज खे को फ़र्क़ु नथो पए माण्हूअ खे माण्हूअ ते बि मोड़नि ई अख़लाकियात जी बुनियादु आहे। हिन खां अॻु मूं तहक़ीक़ तनक़ीद तारीख़ नतीजात ऐं ॿियनि मौज़ूनि ते ॾह किताब लिखिया आहिनि जिन मां छपी चुका आहिनि या अञा केतिरा कंपोज़िंग ऐं छपाई बि मरलनि में आहिनि। ॿारनि लाइ किताब लिखण जो मुंहिंजो पहिरियों तजुर्बो आहे। बुनियादी तौर ते आउं मज़मून निज़ारींदो आहियां मुंहिंजे किताबनि मां पंज किताब मुकमल मज़मून ऐं मकालनि ते मुश्तमिल आहिनि। कई किताब ॿाराणे अदबे में मौज़ूअ जे हवाले सां मज़मून नवेशी जी शुमार थींदो ऐं मुंहिंजे ख़्याल में सिंधी अदब में मज़मून नवेशीअ ते ॿाराणे अदब लाइ किताब मौजूदु कोन्हे। असां ॿाराणे अदब में साड़ीअ ते जो सात किताब आहिनि चंद किताब कहाणियुनि जे मौज़ूअ ते आहिनि पर ॿाराणे अदब ते के ॿ चारि नावेल बि आहिनि पर मज़मून नवेशी जा किताब ॾिसण में नथा अचनि। त इन करे हीअ किताब लिखी मूंखे ॾाढी ख़ुशी थी। मूं ॾाढी महिनत सां लिखियो नेशनल बुक फाउंडेशन वारनि हुननि खे मेरिट ते सेकेंड कैटेगरी में मंज़ूर करे सर्टिफिकेट ॾिनो। आउं सम्झां थी त मुंहिंजो हीअ किताब सिंधी क़ौम जे मुस्तक़बिल जे मक़सदियत अहमियत ऐं क़ाबिलियत में इनशा फ़ाइदेमंद साबित थींदो जेको ख़ासि तौर 12 खां 16 सालनि जी उमिरि लाइ लिखियो वियो आहे। छो जो हिकिड़ी एडवर्टाइज़ टैक्स लिखियो वियो हो जंहिंमें एज लिमिटरी ऐं कुझु पाबंदी हुई ऐं कुझु सुफ़नि जो बि तनासिब सम्झायो वियो त तव्हांखे हेतिरा सुफ़ा लिखणा आहिनि जंहिंजे करे हिनखे मूं 8 सुफ़नि में ख़तमु कयो। हिन में संदिग इंसानियत इख़लाकियात जा क़दुर समाज जे मुआशी समाजी सियासी दीनी ऐं इल्मी हालतुनि जे हवाले सां सम्झाइणा हुआ। जंहिं मां उमीद कुझु हिन किताब मां शागिर्दनि खे या ॿारनि खे करण में शख़्सियत खे संवारण में मदद मिलंदी कंहिं मुताले जो ऐं महिनत जो शौक़ु थींदो ऐं मज़मून नवे जे अदबी संसदे बराबरि थींदो। इहा रगबत रखण सां चङो अदब इंसान तकलीफ़ थींदो ऐं असांजे लाइ इंसानियत ते मुस्तक़िल ईंदा हूंदो। सिंधी अदब में ॿारनि वटि मुतालो ई आहे जो ॿारनि खे सहल पसंदीअ मां कढी बा हिमत ऐं बा अमल करे थो अचनि रहननि खे नरते रगड़े चमकाए अछो उजो करे नवां दस ऐं राउंड थींदो। हिन किताब जो पहिरियों मौज़ू आहे इख़लाकियात ऐं इक़दार। खुल्क वारा दोस्त दुश्मन सां रहनि ख़ुश ख़ुल्क सां जेके बदखू थिया उहे बदखू रहनि सभु सां सदा कॾहिं हली कहिड़ो बि कीअं
उनके न वध कयो ऐं कली नेक सां कर नेकी पर वध सां बि नेकी कर अदा। कायनात जे ख़ालिक पंहिंजे प्यारे अशरफ मखलूक खे ऐसम तकलीम कयो दुनिया में मोकिलियो ऐं सॻोरे रसूल पाक महफ़ूज़ क़ुरान पाक में ॻाल्हायो त हुन इंसान खे पंहिंजे इबादत लाइ पैदा कयूं था पर गॾो गॾु सिख दुनिया में सुठी हयाती गुज़ारण लाइ उथण वेहण खाइण पीअण रिस्क कमाइण इल्मु हासिल करण ॿियनि मुआशी ऐं माशरती मामलनि जा अदब ऐं आदाब सम्झाया विया। पंडित रहनमाई लाइ केतिरा ई नबी ऐं रसूल मोकिलिया विया त पैसा ऐं इस्लामी आसमानी किताब नाज़िल कया विया। तॾहिं ई रब जे नायक ख़लीफ़ो हिन धरती ऐं समाज लाइ काराइते सरकार ॾिसी सघे। घणी सगोरो हर वक़्तु हाज़िर ऐं नाज़िर कान ईंदा आहिनि जंहिंखे असां दुनिया में को मखसूस ॼाए थो ॾियण जे बजाए पंहिंजी ज़ात ऐं पंहिंजे रूह में तलाश कंदासीं त कॾहिं मायूसी पले न पवंदी। फ़क़ति फितरत ते ई गौर करे ॾिसूं त अलाह ताला जे हिसे जी मुकमल ते मौजूदु हुअण जो अहसासु मज़बूत थींदो। उन जे अहसास बाबति हिते चार बती ॿुधाए करे फरमाइनि था एक कसर दर लख कोणे लिखियूं जेॾां करियां तर्ख तेॾां साहिब साम्हूं सिर कलियां जैत मंदर पंजवीह दास्तान थियो। इंसान न फ़क़ति रब जी प्यारी तरीन मखलूक आहे बल्कि मज़बूत तरीन ऐं अज़ीम हस्ती आहे जंहिंमें अनेक ख़ूबियूं आहिनि त बशरी तकाज़ान तहत हू ख़ामियुनि सां भरपूर आहे। रब सां पाक जे हुकम सां दुनिया में अचण खां पोइ हिन बंजर ऐं बयाबान ज़मीननि खे दरपेश कयो त नसल जे वाधारे सां धरतीअ खे वधायो ऐं विझायो ऐं अहिड़ी रीति अॻियां बि इंसानी नसल जा केतिरा ई गुरू शाखूं ऐं कबीला ठहिया पर संदसि लात जे मथां जो महल घणो सगोरे करार ॾिनी। इहे क़ौमूं ऐं कबीला न फ़क़ति संदसि सुञाणप लाइ मुक़ररु थिया न त सभु इंसान बिल्कुलु बराबरि आहिनि। कंहिं अजमीअ खे अदीअ ते कंहिं ॿोड़े खे कारे ते का बि फज़ील कंदा फ़क़ति ऐं फ़क़ति पोचियत आहे त परहेज़गारीअ खे आहे। हुकम रबानी आहे त इन अक्रम कुम दल आहे अटका कुम सूरत हज़रात सितारो छवीह रुकू ॿ आयत तेरहं तर्जुमो बेशक तव्हां मां अलाह वटि वेझो उहो आहे जेको परहेज़गार आहे। हज़रत आदम अल इस्लाम सां मोहम्मद मुस्तफ़ा सलाहु ताईं तव्हां लख पैगंबर ऐं रसूल हिन धरतीअ ते आया जिन धरती वासियुनि जे सुधारे लाइ पंहिंजी ख़िदमतूं करंदा ॾिनी सही ज़िंदगी गुज़ारण जा दर्श ॼाणाया सुठे ऐं काराइते जीवन गुज़ारण खे तरजीह ॾींदे अलामी किताबनि दुनियावी मिसालनि ऐं पंहिंजे ज़ाती नेक अमलनि ज़रिए इंसान ज़ात जी हयातीअ खे बहितर बनाइण जी कोशिश कनि। पंहिंजनि तइलीमात जे दायरे जो दायरो मदार ख़ुदि इंसान जे ज़ाती इख़लाह जे चोतरफ़ घुमंदड़ रहे। दीनी इबादत ऐं जिस्मानी रियादतुनि सां गॾु घणे में घणो अंदरि उॼारण ते ज़ोर ॾिनो छा साफ़ चवाइणी आहे त अखर पढ़ अल्फ जो वरक ॿिया सभु विश्वास अंदर तूं उजार तना पढ़ंदे केतिरा जमन कलिया पंजूं दास्तान घट नंबर उनजी अॼु असीं अलहमदिल्ला मुस्लमान क़ौम आहियूं ऐं इस्लाम मज़हब हिकु मुकमल मज़हब थो पूरी दुनिया जे मज़हबनि जी रहनुमाई करे थो। इस्लाम जे तइलीमात में इख़लासियात ते तमामु घणो ज़ोर भरियलु आहे। आख़िरी नबीअ में मोहम्मद मुस्तफ़ा सलाहु अलैहि वसल्लम जिन केतिरनि ई हंधनि ते चङनि गुणनि जी तलक़ीन कई आहे सभिनि पंहिंजी हयाती मुबारक मुकमल तौर आला इख़लाक जे नमूने जी क़ुरान पाक में प्यारे रसूल जे चङनि इख़लाकनि ते हिन रीत बयान कई वेंदी आहे। इन कल अलाह कुलकिन अज़ीम तर्जुमो बेशक मोहम्मद मुस्तफ़ा सलाहु अलैहि वसल्लम तव्हां इख़लाक जा बुलंद आहियो। इहे रसूल पाक जा चवणा इख़लाकवा जे मर्द खां अजम ताईं जे माण्हुनि जे मन खे मोहियो ऐं अनेक क़ौमनि इस्लाम क़बूल कयो। क़ुरान पाक जे नूर जे सोजरे ऐं रसूल पाक जे इख़लाक हमीदा बाइसी अरब जी जंजू क़ौम वफ़्तू थी। छा साईं चवाणी आहे त वैदव जे वधिया इलाह अध कया मोहम्मद रसूल चई मुसलमान थिया आशिक अब्दुल लतीफ़ चए इन जो तह पिया तेलाई घणी अदुआ जेलाई विया वैद त गॾु थी जॾहिं सारा ॿार जॾहिं असीं हिन मादी दुनिया जे नफ़ा नफ़ी वारे दौर में पंहिंजे आस पास ते हयातीअ ते नज़र था करियूं तॾहिं इहो गौर करण जो अहम नुक़्तो थो पैदा थिए त छा अॼु असीं अहिड़ी रीति ज़िंदगी गुज़ारे रहिया आहियूं जहिड़ी रीति असांजा रहबर रहनमा ऐं हादी हिदायत करे विया हुआ। छा असां वटि हिननि जो ॾसल रस्ते मौजूदु न आहे? छा असां पंहिंजे मज़हबी इख़लाक़ी इल्मी पेजी ऐं समाजी क़दरुनि ते अमल करे रहिया आहियूं?
شاید وہ انسان انسانیت کے عظیم جذبے ہیں عملی قوت کا بہرا بھرا ہے یہ کہنے کی نتھن سب نہیں جواب سوالوں کے جواب فقط علامہ محمد اقبال جو میں چوہی نے بھی باقی تب مطلب کے تو کسان ہو علامہ صاحب فرمائے تو انسان کے بقا جو راز انسانیت کے احترام میں ہے جس تائیں سب دنیا کی پہلی نقوت پہلے سمور توجہ انسان کے احترام نہ کری جس تائیں یہ دنیا حیوان نے برندن کی بستی کی رہی ہاں اتنے یہ وضاحت بالکل صاف طریقے سے تھی تو انسان جو انسان بنجنا کی ان کی فتح ہے جن انسانیت کے بغیر والی حیاتی مٹی کے ڈھیر موجود ہے جتنے یہ جیون انسانیت سے سوار رہنا ہے تو سونے جو پہاڑ حقیقت میں مانو جو حیاتی جو مطلب یہ کونے تو ان کے نیٹ قبرستان میں پہچانے لگے بلکہ سن حیاتی جو کو مقرر مقصد ضرور ہے ان کو جی نہ تو انہیں جو جمن میں ضروری کون ہو بے مقصد زندگی سے سہرا مثال ہے جن میں ہر طرف ویرانی ہو جاتی تو جو کہیں صحیح مقصد حیاتی گزار دیتی تو یہ گلستان مثال ہے زندگی کے دکھ یہ پہچانے کہ مانو مقصد حاصل کرنے میں ناکام تھے بلکہ الگو یہ ہے کہ میرے اگیا کو وہ مقصد مقرر کرنا مقصد حیات مقرر کرنے کی کوشش ہے کوشش آخر تک کامیابی کی کنجی ثابت کی گئی جہد مسلسل والی زندگی میں حیات کی حقیقتوں سچائیوں رہنائیوں فطری فرقوں پہلے اندر میں اوپن نفس میں سمائے لطف اندوز ہونے کا دکھ سکن میں تبدیل تھی ویسا ہے ان حیاتی میں خوشیوں آئیں تو غموں پر فرقوں آئیں تو مصیبتوں ہیں مشکلوں پر جو طرف عجیب رنگ پیا پسند کبھی تو شاعر کرے تو زندگی تو لکھا تھا نتھو کرنے کبھی کبھی جیڑ تو کبھی تو مرنے کبھی حیاتی اتری مختصر کام ہے جیسے ان میں کچھ حاصل کرے نہ سکوں اتنے کمزوریوں کے باوجود انسان کو اللہ تعالیٰ بہادر باہمت مضبوط تھا شیخی انسانیت کی خدمت لا مقرر کرے لائے بنگال جو مہا کبھی نوبل انعام یافتہ لیکھک رابندر ناتھ ٹیگور کرے تو مجھے نگال کی خوشی ہے جو ماں انسان ہے مجھے مذہب آئے انسانیت کے جو ماں قائل ہے حقیقت میں ہر شے کی کیا نہ کا قیمت ہوتی ہے اور انسان کی قیمت سب جذباتی صدیوں کے جگہ اخلاق ہے اب کے معاشرے میں کہ آزادی سے جی رہا ہوں اساں کے ان کے غور ہی فکر کرن دے اللہ تعالیٰ کا لکھ شکر ہے جو پاکستان کا آزاد اسلامی ملک یعنی اسی شان ایمان سے حیاتی گزارے رہا ہوں پر ہتے کے سب اعراض ہیں جن سے ہمیں ملک کی قوم کی خطرہ لاحق ہے انہوں نے اہم سبب اسان دی زندگی گزارن دے طور طریقہ میں لکھتا ہے یہ معاشروں کے دان نہیں رہے ہیں اسان دی زندگی دا اصول میں ماپک کو ماپا کر رہا ہے اخلاقی قدرن جو مان معیار تھا نیگیٹو سوچ کی کیا ضروری ہے اسان دی انٹرنیشنل کیڑی ریٹ کروا چاہندے تھا اسان کے مذہب دی مکمل واسطے پیدا کرن قومی جذبے جذبے ذاتی سچک اخلاق سے سمجھائے ہوا تو ونے سے مستار اوئی سکھنے جو کو ودن سکھنے دے سکھنے جو کہ لیکن پہنے جو نوجوان نسل بھی جانسی چاہنے چاہتے ہیں جو سے جو مان مقام کریں اور پہنے کی ایک آقوت سدارن چاہنے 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 ایسا کہ انہوں نے تلند اور دلند جو آبیاری ہی سار سنگانے پہ دھان دھرنے چاہنے دے کھین جدید تعلیم دے اصلی پتازائن سانگر اخلاقی مضبوطی اور ترجیت نامورن چاہنے دے جدی ہوں سچا انسان سچا مسلمان سچا مانو سب جائے مانو تو آئے مٹی مٹ پر سندس مانو تو کس ملائکن کا مکھا منزل تو پچائی سنے ودن مانو دے حیاتن جا احوال پڑھن سا معلوم تھی دو تو منزل کے ایڑا شکتی گونا ہوا جن سا انہوں نہ فقط مشکل مسئلن تو شکست نہیں پر اندرن لا پن پنجے نفس کا بنتے ہیں جا کے پرائی مثال کر لیے ہیں پاسائیں پیوانیں تو جنا کم چنائیں مٹھائیں مٹھن جو ور جڑے جن سے سو ور سے ہی سن تو لیکی ہے بھلا یہ کم کم پر انہوں نے کمن نہ تو ان کے موڑی لڑگا سندھن حیاتی رہے مصابت پہلی نیک جفتار نیک نیت نیک سزار نیک سربت ہوا رہے ایک زندگی دی اہم اعلیٰ نشانی ہے تو محبت محنت عمل اصل علم سا جب سچائی سا کے دائے اللہ مضبوط ارادن مسلسل جد و جہد محبت کا من دنیا خطا کر یاد ہوتا حقیقت ہے تو جہ معنی میں علم ہنر تبدیل صداقت نرم کوئی محبت عبادت ریاض عدل انصاف دانائی سچائی ثقافت نیچی نہ لارے کم ہے تو نفقت پہ جو پان لائے بھول جائے پر گھن گھٹی لائے بھول جائے
سینا اخلاق و فضیلت کے درجے تک پہچان ایمان کے تقویت میں ان ترین کے دار ادا کرتا ہے مانے جو مان ہوتے ہیں فضیلت کی سند کول ان فعل میں ظاہر کی لیا جن میں تضاد مستحیل خانہ جو ہوں گیا تضاد میں مراد تک کیوں کچھ اور کروں کچھ یہ ہی کول ان فعل جو تضاد کر دو یعنی کیوں کو پڑھتے پورے جو زد سچے ایک اہم کو پڑھتے ہوتا ہے جیسا سبنی کو جی ان دی نشان دئی تھی ہوتی سچی مانے تو جی مراد ہے پر اڑن امل مان کن جو قدر میں بے قدر دنیا میں تمام فورم ہے نکرے سب اڑی وقت ہے جن دے نائے سات قربانی دی ہنی پوے تے نہ کان گرے نہ کرن کرتے تنوی ربا کی سات سے ہنتے مونی نائے مرن اج مولے جیون آئے گئے مانو جو مل کی نہ سنانم تھا مانو جان دے اکھریوں کھولے کھولے گولے سب وقت آئے سچ مانو مانو مانک آئے کوئی نہ آئے سچ انسانی سماج گروہ میں گرائل ہے ہر گروہ میں مرد عورتوں باروں جدا شامل ہوں گا مرد عورت کے باہمی تعلق یعنی شادی کا اولاد جنم کو لگے دھیے پوتے کی صورت میں پیدا تھے یہ اولاد ماضی لا تو بگڑے کے ٹکڑے آئی آئے پر پیو دے بھی اکشن جو تھا رہا ہے محنت کندر پی سجے دلیں گے شکل اور تکلیف سے پہنگے بچڑوں کے شکل اسی محسوس بھی نہ کر دیا لیکن میں سمجھ اولاد ماں کو بھی کہیں مشکل میں تھا کھلا ہے تو سمجھ کر آتی ہوں بھی مندہ لیم بھی دکھا جدا نہیں لیا انسان اخلا کی سبتن میں والدین اولاد کے رشتے بھی عزت اور محبت کی ودی رہنے کا پیارا بارو ہم تمہاں کے ہم وقت والدین اولاد کے رشتے کے بارے میں پھر جانا یا پی جانا تو ہی رشتوں انتک تھا جنہیں محبت جو مثال ملن مشکل ہے سوال کرنا ہے کہیں کی لینا کہ بادشاہ پہنے کی بھی غلام کے حکم پیو کہ دنیا جی پیارے میں پیاری کے میں خاصت کر کسی غلام یہ حکم کو بھی پریشان تھی سے پر کو گھنی سوچے ہی چاہ رکھا کوئی چاہے نندی اور پتر وکی دے بھی میں لاکھ میں کہتے ہیں بادشاہ دے حیران تھی انہوں کے غلام دے لینا ہی کہ قبلہ سلامت مندے نظر میں کہ دنیا جی پیارے میں پیاری ہی سنی میں سنی کہ مندے پتر آئے غلام سیدھی ہیں بادشاہ کا وجود تاریخ میں معتبر مثال اسان حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ جو آئے کیونکہ خدا پاک خواب اگر یہ حکم لینے تو اے ابراہیم پہنچی پیاری میں پیاری کہ اللہ پاک جو راہ میں قربان کر اے حضرت ابراہیم نے سو اٹھن لی کے گانے لیں اے شادی رات ریت برا کی مسلسل خواب بٹھائیں اے اٹھا قربان کریں تو تی رات بھی خواب میں اٹھن ہوا فقط ہی تیزہ یہ اشارہ پیاری اولاد لائے تو پہنچے کرما بردار کی طرف اسماعیل علیہ السلام جب یہ علاقے بدایا ہوں جہاں میں فقط شفیق کیے کہ پہنچے پانا سے قربان کرنے کی صلاح دی ہوں اور خدا بھی حکم میں تعمیل میں اگر بھرا رہا حضرت ابراہیم علیہ السلام بسم اللہ کری تکبیر پڑی اسماعیل علیہ السلام کے گلے کو چھری رکھی تو غیب میں آواز آئی تو اے ابراہیم بے شک تو پہنچے خواب سچو کرے دکھا اے اسماعیل علیہ السلام کے بغیر خدا ہی حکم تھا جھٹو لے پہن کو لیکن ابراہیم علیہ السلام کے بات کری اور سندم سچی نیت حمل دی سختگی اللہ کے راہ میں جان کی قربانی کی ہمت کی ہمیشہ لا اسلام علی اہم رکنن یعنی حد دی ادائیگی میں کبھی قرار کرے گی پر مسلمانن دے لائی دے لگاری خوشی ہے قربانی کی سنت طور قائم رکھ لی اڑے فرما بدل اولاد اس حادث قدر ثابت قدم والد سائی اسلام علی نالو روشن کی معاشرے میں اولاد کی تعلیم و تربیت والدین کے لیے بوجھ اور جواب داری نہ پر ایک اہم ترین فرض ہے کوئی بھی مائٹ جس تائیں اولاد کے سجانے گھر گھوڑے جوان جو مستحق نہ ہے جس تائیں پنڈی اکڑے کی تعلیم و تربیت پہ نظر نہیں رکھی دھیرے توڑے پٹ اولاد کے حصے میں تمہیں مائٹ لا گئی برا دھیرے جو تعلیم حاصل کریں گے اتنے ہی حقائق دیکھ رکھتے ہیں عورت میں سماج کے ان فکاروں میں چہری ہے مرد عورت کی حیاتی دے میں ویوہار میں برابر جائیں ہمیں وار پڑ جائیں معاشرے میں عورت کی عزت اہمیت حیثیت مسائی ہوں گے کہ چھو جو ہوا نفقت میں دنیا کے بعد بیچ کے تخلیقی قوت کا عمل میں آ رہی تھی پر ماؤ کی حیثیت میں سمجھ گو بھی ہے یہ مانو نسل پروان چڑھے تھے ان کری عورت کی تعلیم و تربیت معاشرے کے اداروں میں بھارا اس پاک طلب العلم فریضت على كل مسلم و مسلمت علم کی طلب فرض ہے ہر مسلمان مرد عورت معاشرے میں عورت کی کردار کی خاص اہمیت ہے تعلیم یافتہ عورت بہترین ماں دیا
ज़ाल नो ऐसा सब कुंडी आए पर संत चंदन गुना ने कुंजन का घर गुलवस्ते मांदर पियो वासी लाए हुआ से जेल समझवारी इन सभी का पसंद हो देती पढ़े लिखे मोहित और तीन बड़े भाने से जिन सबके सांप पर बचन दिया फालतू खर्चे ने साफ दे बजाय ही बचत करे घर दे एंड जरूरत कर दे पूरा वो कम थी ऐसा मुल्क में मौसी मामले में फायदे थे थी औलाद ने बचत की आदत करी थी तालीम को खास ध्यान मतलब औलाद की तरबियत माओ की मुकम्मल तौर बदल जवाबदारी है रसूल पाक जिन फरमायो आए पीउ जो पुटल आए इन खां वधीक को बि अचियो कोन्हे त हुन खे ईंदी तालीम ऐं तरबियत ॾिए नेक औलादी अॻियां हली नेक वालदेन थी सुधरियल समाज जो बुनियाद थींदा आहिनि वालदेन खे पंहिंजे औलाद सां मोहबत प्यार ऐं नरमी सां हलनि जेके ही एतबार ऐं एतमाद जो रिश्तो आहे हिन टुकण सां घरनि जा घर न फ़क़ति तबाह थी वञनि था पर बद नसीबियुनि जो राॼ छो क़ाइमु थी वेंदो औलाद लाइ अताअत ऐं फरमानबरदारी ऐं वालदेन जी औलाद लाइ मोहबत ऐं सख़्त ऐं वक़्त स्वरूपनि जी हिसनि नमूने ज़रूरी आहे अॼु वालदेन जी औलाद में जो जनरेशन गैप वधंदो थो वञे ॿारो इहा ॻाल्हि तव्हां ध्यान सां सम्झो त वालदेन ऐं औलाद जे विच में गैप वधंदो अॻियां वॾी तकलीफ़ आहे जेकॾहिं वालदेन पंहिंजे वक़्त जी फरमानबरदारी इज़त ऐं इबादत जे टेम में आहिनि मुसबत बनाइण लाइ वीचार कनि मौजूदा ज़माने जे तालीम सां रोशनाइज़ करण सां गॾु कंहिं मज़हबी ऐं रुहानियत सां लाॻा ही दौर न मस्जिदनि जो आहे न वाइज़नि जो न गारबनि जो आहे न मार मोकिले ॿार त मासूम साफ़ ऐं गुलनि समान आहिनि जेके असांखां फ़क़ति प्यार तवजा वक़्तु इज़त ऐं शाबाश हाज़िर आहिनि हू थोरे ते ख़ुशि थियण वारा आहिनि अॼु जंहिं महिल औलाद फारिग आहे त वालदेन मशहूल आहिनि जे वालदेन वांदाईअ में आहिनि त औलाद वक़्तु नथी हक़ीक़त में इहो वक़्तु ई आहे जंहिंजो असांखे ज़रूरत मज़बूत करणी पवंदी छो जो ईअं न थिए त इहो वक़्तु वारीअ जे घरनि जीअं असांजे हथनि जे विचनि मां निकिरी वेंदी ऐं असीं हथ मलींदा रहिजी वेंदा औलाद खे पंहिंजे ज़माने जे चाल चलन ते विराइण जे बजाए असीं पंहिंजे इख़्लाह सभिनी ज़माने जे तौर तरीक़नि सां जेकॾहिं कंदासीं त मौजूदा तरक़ी याफ़्ता आहिनि इख़्लाह बि मज़बूत थो रहंदो जो हू असांखे सम्झंदा ऐं वेझा थींदा पंहिंजे फ़र्ज़ अदाई में अदाई वंटीअ जे बजाए अमली तौर हुननि खे छा कजे नतीजो रब ते छॾे धणीअ दर दुआ ॾिसजे हू हादी हकीम कुल जान जी जोड़ूं तमामु वारो आहे मुज़ा कली शेख साहब हिन मौज़ूअ ते पंहिंजे लिखियलु ग़ज़ल बनवान वालदेन जी गंतीअ में लिखे थो ॿिए भली तालीम इल्म अकल जी जा थी सघई ऐं हिन सेखार पर सोबत सां कर्तन थियो सघे पंहिंजी क़िस्मत ऐं लियाकत पोइ इन्हनि खे ईंदी कम क़िस्मत ऐं दौलत हिदायत हथ रखी पंहिंजी हकीम बादर बा नसीब ऐं बे अदर बे नसीब वारे सुहिणे सुखनि खे सम्झी बादर अहिड़ी हालत हलनि था जो हू वॾे वाके पंहिंजे ईंदड़ नसल खे चई सघनि था जीअं चंद चमकाए थर जे गुटनि खे को तनवीर जग तीअं उजारे छॾे थी जहिड़ी रीत वालदेन ऐं औलाद जी इज़त ऐं मोहबत जो रिश्तो इंसानी इलाक में अहम थींदो आहे अहिड़ी रीत उस्ताद ऐं शागिर्द जो रिश्तो मोहबत परिशनाज़ी ऐं इज़त एतराम जो प्यारा ॿारो इनशाला पाण गॾायूं ऐं ॿुधंदड़ मुंहिंजा सामिल ईंदड़ क़िस्त में आऊं तव्हांखे उस्ताद ऐं शागिर्द जे मज़बूत तालुक जे बारे में तालीम ॿुधाईंदुसि त जीअं मौजूदा वक़्त में जेको उस्ताद ऐं शागिर्द जे वक़्त विच में जेका विथी पैदा थी रही आहे उन जे सबबनि ते हिकु नज़र विझी सघूं रेडियो वॉइस सां सुनंदा अॼु मुंहिंजो प्रोग्राम पूरो थियो
प्यारा बारो आउं डॉक्टर परिणय सरमन तमाम जी थोरा दिया तमाम जी प्रोग्राम बुद्धो उंदर सिस्टम में आउं तमाम जी उस्ताद इन ताजे बुद्धो मजबूत तालुक के बारे में जन गाली ये गाएंगे आने मुके इजाजत इंदा मेहरबानी अल्लाह के अमान खुदा हाफिज़।